علی माशाल्लाह बारकल्लाह। अकीदे के लिहाज से आपकी जिंदगी कैसी थी, आपका किस पर ईमान था? मैं मुकम्मल तौर पर एथियस्ट था और जाहिर है जापानी कल्चर के लिहाज से मैं मकबरों में या मंदिरों में जाता था मगर कोई खास ईमान नहीं था। और जब मैं एक नर्सिंग स्टूडेंट था सऊदी अरब में या दूसरे मुसलमान मुल्कों में जाने से पहले, मैं तब एक नर्सिंग स्टूडेंट था, तो जाहिर है उस वक्त बतौर नर्सिंग स्टूडेंट नर्सिंग के शोबे में और एक ऐसी दूसरी डीएनए हम जिस्मानी ढांचे और मालूमात के बारे में पढ़ते थे और मैं एक सवाल सोचा करता था कि ये सिस्टम कहाँ से आया है, क्योंकि किताब सिर्फ जिस्मानी ढांचे, खुलियों और डीएनए तक ही महदूद है बस। तो एक दिन मैं सोच रहा था हमारे जिस्म में इतना तफसीली मगर परफेक्ट सिस्टम कहाँ से आ रहा है। तो मैंने खुद से ही रिसर्च करना शुरू कर दी बुद्धिज्म, ईसाईयत, इस्लाम, इन 3 मजाहिब पर, क्योंकि सिर्फ यही 3 मजाहिब जापानियों में भी मकबूल हैं। तो इसके बाद मैं बुद्धिज्म, ईसाईयत, इस्लाम और बुनियादी मजाहिब का जायजा लेने लगा। और आप जानते होंगे कि जापान में बुद्धिज्म के बहुत से फिरके हैं, तकरीबन 7 या 8, और बुद्धिज्म की शुरुआत जाहिर है इंडिया से हुई थी मगर इसकी असल तालीमात बाकी नहीं रही थी। जापान दरअसल शिंटो और दूसरे अकायद का मिक्सचर है, लिहाजा मैंने इसका इंतखाब नहीं किया। मैंने बुद्धिज्म को सही ना मानकर मुस्तरद कर दिया। और ईसाईयत में भी ट्रिनिटी जैसे अकायद हैं, कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट में यही अकीदा है मगर ट्रिनिटी ओरिजिनल नहीं है, जैसा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नई बाइबल में भी बताया है। लिहाजा मुझे अंदाजा हुआ कि लोगों ने बिगाड़ पैदा किया है, बिल्कुल हमारी तरह। सन 381 ईस्वी में एक कॉन्फ्रेंस हुई, वहीं से ट्रिनिटी को राइज किया गया जो आज के कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स दोनों में फैल गई है। तो ये असल नहीं बल्कि बिगाड़ा हुआ और गलत तस्वर है, लिहाजा मैंने इसे मुस्तरद कर दिया। और जब इस्लाम की बारी आई माशाल्लाह तबारकल्लाह, तो सबसे पहले कुरान को देखा। कुरान करीम अरबी जबान जापानी में, अरबी जबान इंग्लिश में, अरबी जबान तर्किश में, तमाम कुरान के तर्जुमे हमेशा अरबी जबान यानी असल जबान के मुताबिक होते हैं और एक हुर्फ या एक जुमला भी कभी तब्दील नहीं हुआ। तो मैंने सोचा ये सही है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह थी अल्लाह की इबादत बराह रास्त करना, किसी मुजस्मे के बगैर, बुद्धिज्म या शिंटोइज्म या ईसाईयत की तरह नहीं। तो मैंने सोचा ये वाकई बिल्कुल सही है। और अपनी छठी हिस्स से तो मुझे महसूस हुआ कि यही बिल्कुल सच्चा हक मजहब है। तो एक दिन किसी अपॉइंटमेंट के बगैर मैंने कूबे मुस्लिम मस्जिद विजिट की, जो जापान में सबसे पुरानी मस्जिद है, और मैं दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ और उसी ही दिन मैंने 21 साल की उम्र में इस्लाम कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह, आपने एक ही दिन में इस्लाम कबूल कर लिया? जी, एक ही दिन में मैंने कलमा पढ़ लिया। उसी दिन जिस दिन मैं अपनी जिंदगी में पहली बार मस्जिद में गया था और उसी दिन मैं जिंदगी में पहली बार अपने मुसलमान भाइयों से मिला था। आपको किस बात ने कायल किया कि इस्लाम सच्चा मजहब है? मैंने समझ लिया कि अल्लाह ही ने हर चीज को पैदा किया है और वो सब कुछ जानता है। ये बिल्कुल एक पजल की तरह है, मैं इसे जीरो से हर चीज तक समझता हूँ, चाहे मुझे इल्म ना हो, मगर वो सब जानता है और यही बिल्कुल सच है। और इसीलिए मैंने मुसलमान होने का फैसला कर लिया। अगरचे मैं अल्लाह को देख नहीं सकता मगर मैं उसे अपने जिस्मानी ढांचे से और इस दुनिया से भी, यानी आसमान से, बारिश से, जापान के चारों मौसमों से भी पहचान सकता हूँ। जब आप कूबे मुस्लिम मस्जिद में गए तो वहाँ ऐसा क्या हुआ कि आपने मुसलमान होने का फैसला कर लिया? जब मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो मुझे लगा कि ये एक छोटी दुनिया है, क्योंकि बहुत सारी कौमों के लोग एक ही जगह जमा हैं और उनका मजहब भी एक ही है। तो मुझे बड़ी हैरत का एहसास हुआ। किसी मंदिर में कभी ऐसा नहीं हुआ, किसी मकबरे में या जापान के किसी चर्च में भी ऐसा कभी नहीं हुआ कि जमा होकर एक ही लाइन में खड़े होकर इबादत कर रहे हैं। मुझे वाकई ये सच महसूस हुआ कि ये एक पुरअमन मजहब है। तो बस मैं मस्जिद में दाखिल होने के बाद ज्यादा सोच नहीं रहा था मगर मुझे ये सब अच्छा लगा, बल्कि बेहतरीन लगा और मैंने मुसलमान होने का फैसला कर लिया। तो आपके एहसासात कैसे थे जब आपने कलमा पढ़ा, तो कैसा महसूस हुआ? हाँ, उसके बाद सुभान अल्लाह मैं बयान नहीं कर सकता मगर शायद मुझे लगता है कि मैं मुसलमान होने से पहले मगरूर था। और जब मैंने शहादत पढ़ी यानी मैंने कलमा पढ़ा तो उस वक्त जोहर का वक्त था। मैंने वजू के बाद नमाज जोहर पढ़ी। जब मैंने अपनी जिंदगी का पहली बार सजदा अदा किया तो बहुत खुशगवार एहसास पैदा हुआ। उस वक्त जैसा कि मैंने बताया था कि मैं नर्सिंग का स्टूडेंट था, तो मैं मुसलमान होने के बाद जब दोबारा कॉलेज गया और नमाज पढ़ना शुरू की तो लोगों को ये यकीनन अजीब लगा कि अब ये पागल हो गया है। वो समझ नहीं सके और बिला वास्ता मजाक और तनकीद भी करते रहे, मगर मैं नमाज पढ़ता रहा। तो मैं एक मजबूत मुसलमान था और नर्सिंग स्टूडेंट भी। उस वक्त ये एक दावती काम जैसा था और मैं शुरू में इस बारे में सोच भी रहा था। अपनी फैमिली के बारे में बताएं, उन्होंने कैसे रिएक्ट किया? दरअसल मुसलमान होने के बाद 3 महीने तक, मैं सितंबर 2014 में मुसलमान हुआ था और दिसंबर तक मैंने उसे छुपा कर रखा।
مجھ میں اپنی فیملی کو بتانے کی ہمت نہیں تھی کیونکہ میں تھوڑا خوف زدہ تھا. مجھے اپنے والدین کا علم نہیں تھا کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں یا ڈانٹ نہ دیں, لہٰذا میں نے انہیں نہیں بتایا. لیکن ایک دن کوئی بات نہیں کی. ایک دن وہ کہنے لگے میں تمہاری مسجد دیکھنا چاہتا ہوں. تو ماشاءاللہ تبارک اللہ, کوئی بھی زبردستی دعوت کچھ بھی نہیں. انہوں نے خود اپنی مرضی سے کہا میں وزٹ کرنا چاہتا ہوں تمہاری امی کے ساتھ, چلو ہم ساتھ چلتے ہیں. تو ان کے عقائد کیا ہے, ان کا کس پر ایمان ہے؟ وہ ایتھیسٹ ہے, کوئی مذہب نہیں, کوئی ایمان نہیں. دراصل ایتھیسٹ کو دعوت دینا سب سے مشکل کام ہے. ایسے نہیں جیسے یورپ میں عیسائیوں یا یہودیوں کو دعوت دینا ہے, کیونکہ ایتھیسٹ کسی چیز کو بھی نہیں مانتے, خدا کو بھی نہیں. ہمیں انہیں ہر بات سمجھانی پڑتی ہے دماغی لاجیکلی طور پر. ہم عیسائیوں یا یہودیوں کو دعوت دینے کی طرح انہیں قرآن آیتیں یا حدیثیں نہیں سنا سکتے, کیونکہ جاپانی ان چیزوں کو نہیں مانتے. او یہ تو عربی زبان ہے, عربوں کی کہانی ہے, ختم بات. لہٰذا اس بارے میں وہ لاجیکلی سوچ رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں بھی لاجک سے ہی جوابات دینا ہوتے ہیں. ان کا ذہن بنانے میں وقت بھی زیادہ لگتا ہے. آپ اسلام سے پہلے کے یوسف اور اسلام کے بعد کے یوسف میں کیا فرق دیکھتے ہیں؟ مسلمان ہونے سے پہلے میری شخصیت بہت ہی منفی تھی. میں نے جارحانہ رویوں کا سامنا کیا ہے. ایلیمنٹری اسکول اور جونیئر ہائی اسکول اور سینئر ہائی اسکول اور کالج میں لوگ مجھے پریشان کرتے تھے, تنگ کرتے تھے. لہٰذا میں ذرا خوف زدہ رہتا تھا, جاپانیوں کے رویے سے خوف زدہ رہتا تھا. اور مجھے جاپانی لوگ پسند نہیں تھے, نہ ہی میرے بہت زیادہ دوست تھے. مگر مسلمان ہونے کے بعد اور جتنا میں نے مسلمانوں کو جانا ہے, یہاں تک کہ دوسرے ممالک میں بھی بہت اچھے, یعنی کہ جب ملے مہربان, اخلاق, احترام والے ملے, ماشاءاللہ تبارک اللہ. میں نے سوچا کہ مجھے بھی اپنی شخصیت کو خود ہی بدلنا ہوگا, مثبت سوچ, اخلاق اور دوستانہ رویے والا بننا ہوگا, کیونکہ شخصیت کو ہم پیسے سے 1 بلین روپے سے بھی نہیں بدل سکتے. ہم خود کو نیت اور کوشش کر کے ہی بدل سکتے ہیں. تو الحمدللہ یہی بس بہت بڑا فرق ہے مسلمان ہونے سے پہلے اور بعد, پہلے کے یوسف اور بعد کے یوسف میں. سب سے بڑا فرق میری شخصیت کا بدل جانا ہے. اچھا, تو مسلمان ہونا ایک چیز ہے, ظاہر ہے یہ بڑی نعمت ہے, مگر آپ نے ایک قدم مزید بڑھایا اور امام بننا چاہا اور مدینہ پڑھنے کے لیے گئے, تو اس کی ترغیب آپ کو کہاں سے ملی؟ میرے مسلمان ہونے کے بعد اس وقت کوبے مسلم مسجد میں انڈیا کے امام تھے. ظاہر ہے میں انگلش بول سکتا تھا, ٹوٹی پھوٹی ہی صحیح, تو میں نے اسلام کی بنیادی باتوں کا علم پانے کی کوشش کی. مگر تب بھی ہمیشہ ہر جمعے کا خطبہ انگلش عربی میں ہوتا ہے, کوئی جاپانی میں نہیں. اور اس وقت بھی میری طرح بہت سے جاپانیوں نے اسلام قبول کیا, مگر ہمارے پاس جاپانی زبان میں ٹیچر سے اسلام کو سیکھنے کا یا سبق پڑھنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا, کیونکہ وہ جاپانی میں نہ تو بات کر سکتے تھے اور نہ ہی کچھ پڑھ لکھ سکتے تھے. لہٰذا مجھے بڑی مایوسی ہوتی تھی جب میں نرسنگ کا اسٹوڈنٹ تھا اور ایک مسلمان بھی تھا, اور تب مجھے نرسنگ کے شعبے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ میری عملی مہارت بہت بری تھی. دراصل نرسنگ کے شعبے میں صرف پیپر ٹیسٹ ہی نہیں بلکہ ہمارا عملی امتحان بھی ہوتا تھا, مگر میں فیل ہو گیا عملی امتحان میں, پریکٹیکل میں فیل ہو گیا. لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ اگر میں مریضوں کی مدد کرنا چاہتا ہوں تو یہ راستہ میرا نہیں ہے, کیونکہ میرے پاس عملی مہارتیں کافی نہیں تھیں. تو میں نے فیصلہ کیا اوکے میں اسلام کا علم حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب کی یونیورسٹی جاؤں گا. تو میں نے اپنے والدین سے پوچھا کیا میں جاپان یونیورسٹی میں نرسنگ کا شعبہ چھوڑ سکتا ہوں. تو وہ کہنے لگے اوکے تم سعودی عرب جانا چاہتے ہو, بہت عمدہ, اوکے جاؤ. حالانکہ وہ غیر مسلم ہیں, وہ سرپرائز نہیں تھے, جاؤ نو پرابلم. تو میں نے فیصلہ کیا اوکے, اور میں نے یونیورسٹی میں عربی زبان پڑھنے کے بعد میں نے شریعہ کے شعبے میں داخلے کا فیصلہ کیا. میں ہر روز کلاس لیتا تھا تقریباً 2 گھنٹے. کلاس ختم ہونے کے بعد اپنے کمرے میں جاتا اور کتاب کا گہرائی سے مطالعہ کرتا. یوں قدم بقدم میرے علم میں اضافہ ہوتا گیا, اور الحمدللہ پچھلی جولائی 2024 میں نے مدینہ کی اسلامک یونیورسٹی سے شریعہ کے شعبے میں گریجویٹ کر لیا. میں تاریخ میں جاپان سے تعلق رکھنے والا 5واں گریجویٹ تھا. یونیورسٹی کھلے ہوئے تقریباً 66 یا 67 سال ہوئے ہیں اور میں صرف 5واں جاپانی ہوں. مدینہ کی یونیورسٹی سے آپ محض 5ویں یعنی 5ویں جاپانی اسٹوڈنٹ ہیں؟ جی ہاں, مجھ سے پہلے گریجویٹ لوگ صرف 4 ہیں. اور آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی خصوصیت سب سے باکمال لگتی ہے؟ ظاہر ہے ان کی رحم دلی اور صبر. حتیٰ کہ جب ان کے راستے میں بے شمار مشکلات آئیں
تب بھی وہ ہمیشہ صبر کرنے والے رہے اور انہوں نے اپنے دشمن کے لیے بھی اسلام میں داخلے کی دعا فرمائی. لہٰذا ہمیں ان کی رحم دلی اور نرم مزاجی کو اپنانا ہوگا اور ہمیں دوسروں کے لیے بھی دعا کرنی ہوگی، یہاں تک کہ اپنے دشمنوں یا غیر مسلمان بھائی بہنوں کے لیے بھی ہمیں ان کی شخصیت کے اس پہلو کا احترام کرنا ہوگا. اچھا، آخر میں اگر آپ کو دنیا کے تمام غیر مسلموں سے بات کرنے کا موقع ملے اور آپ کے پاس صرف 1 منٹ ہو تو انہیں کیا کہنا چاہیں گے؟ دنیا بھر کے میرے بھائیوں اور بہنوں، اسلام ایک پرامن مذہب ہے. اس میں کچھ لوگ یقیناً برے یا غلط بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہر انسان سے یہاں تک کہ جاپانیوں سے بھی غلطیاں سرزد ہوتی ہیں. لہٰذا صرف مذہب کو دیکھیں، مذہب پہ چلنے والے کو نہیں. مذہب کیا ہے؟ قرآن یا اللہ کو دیکھیں، اور پلیز انسانوں کو نہیں. انسان پھر چاہے کوئی بھی ہو، چاہے پھر اس کا تعلق عیسائیت یا شنٹوازم یا ایتھیزم سے ہو، وہ بعض اوقات غلط ہو سکتا ہے، مگر اسلام بطور مذہب بالکل درست ہے. تو پلیز قرآن اور اللہ کے بارے میں ہماری ریسرچ دیکھیں. تو امام یوسف وجیتانی ہمارے پاس آنے اور ہم سے اپنی کہانی شیئر کرنے کا بہت شکریہ. ماشاءاللہ ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا اور آپ سے ہمیں ترغیب بھی ملی. اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے اور اس کے دین کے لیے آپ کی تمام کوششوں کو قبول فرمائے. آمین آمین. بارک اللہ فیکم، جزاک اللہ خیرہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.